مہدی عظیم و شان ہے جامعہ فیضان احمدی عظیم و شان ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العلم نور. صدق الله العلي العظيم. آئیے ہم اور آپ مل کر ایک ساتھ شاہ بہرو پر ماری کے خسکوت اور اللہ کے پیغمبر امت کے رہبر دونوں عالم کے ساتھ ساکی میں انہا آتے نقل کو ساتھ سنیری جاڑ لے والے کنکڑیوں کو کلمہ پڑھوانے والے